यहाँ पे रुकूंगा। यहाँ पे ताज़ा खबर आ रही है कि केपी पुलिस की जानिब से वहाँ पे जो हुकूमती ओहदेदारान हैं, नून लीग की हुकूमत के अहम ओहदेदारान हैं, उनके साथ केपी पुलिस ने भी बदला लेने की कोशिश की है। केपी पुलिस भी इस वक्त हरकत में आ चुकी है। जैसे पंजाब पुलिस ने यहाँ पे अडियाला के बाहर ये वाक़या दिखाया है, जैसे यहाँ पे जो केपी मिनिस्टर के साथ अली अमीन गंडापुर हूँ, शमदाना गुलजार हूँ, पंजाब पुलिस की जानिब से जिस तरह का रवैया दिखाया गया, उसी तरह का रवैया अब देखा गया है। केपी पुलिस ने भी हाथ उठाना शुरू कर दिया है। ये इस वक्त विजुअल सोशल मीडिया के हवाले से ज़रा बता रहे हैं। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ये ऐलान उन्होंने उन तमाम सूबाई वज़रा ने वहाँ पे मौजूद होते हुए कर दिया था कि अब देखिएगा कि आगे होता क्या है। हम अपनी बेतौकीरी मज़ीद बर्दाश्त नहीं करेंगे, अपने सूबे की बेतौकीरी मज़ीद बर्दाश्त नहीं करेंगे। हालांकि डॉक्टर शफकत ने तो मिसाल दी, वीडियो दिखाई कि परसों आपके MPAs को, आपके जो भी करता धरता है, उनको हमने बाइज़्ज़त तरीके से छोड़ा। और उन्होंने मिसाल दी 4 अक्टूबर वाली कि आपके पुलिस वालों की हालत क्या थी, हमारे कारकुनान ने पकड़ लिया था और हमने उनको फिर भी बख्शा, छोड़ दिया, माफ़ कर दिया। उसके बावजूद भी आपको अक्ल नहीं आई। आप देखिए कि 26 नवंबर पे भी हमने आपके पुलिस वालों, यानी जो पंजाब पुलिस थी, बेसिकली जो इंसानी तजलील में मुलव्वस है, जो अखलाकी इक़दार से गिरी हुई, गिरावट शुदा ज़िंदगी गुजार रही है और गिरावट वाली हरकतें कर रही है, तो उसको सबक सिखाने के लिए, समझाने के लिए ये सब कुछ किया था। लेकिन आप देखें कि आज मुल्क के साथ इस वक्त हम मौजूद हैं अडियाला जेल के बाहर और आप ये मनाज़र देख रहे होंगे। इस वक्त तो सबसे बड़ी खबर आ रही है कि पंजाब पुलिस की और केपी पुलिस के दरमियान एक तसादम पेश हुआ है और वहाँ पे केपी पुलिस का जो असला है वो पंजाब पुलिस की जानब से छीनने की कोशिश की गई है और केपी पुलिस को सड़क के ऊपर घसीटा गया है, मारा गया है, ठुड्डे मारे गए हैं और जो केपी के मिनिस्टर हैं शफकत अयाज साहब, उसके गिरबान को पकड़ा गया है और उनको भी जो गिरफ्तार करने की कोशिश की गई है। पंजाब पुलिस अडियाला जेल के बाहर ये मनाज़र देखने को मिले हैं। और इससे पहले मैं बताता चलूँ कि जो चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर साहब यहाँ पे अडियाला जेल पहुँचे थे, उनके साथ भी पंजाब पुलिस का ये रवैया है और इस टाइम केपी पुलिस की जानब से बहुत ज़्यादा जो है वो एग्रेसिव देखा गया है। उनकी पुलिस और उनके इंतज़ामिया और केपी हुकूमत में ये एक बहुत बड़ा गुस्से का पहलू देखा जा रहा है। उनका कहना है कि कोई भी अब पंजाब की भी कोई भी मिनिस्टर होगा, नून लीग का कोई भी मिनिस्टर होगा, कोई भी इनका ओहदेदार होगा, वो अब केपी के में अब दाखिल होकर दिखाए। मेरे मुंह में खाक, ये बांग्लादेश और पाकिस्तान वाला मामला बनता हुआ दिखाई दे रहा है। कभी अटक पुल के ऊपर केपी को रोका जाता है, कभी इस्लामाबाद में पख्तूनख्वाओं की प्रोफाइलिंग की जाती है। ये मामला तो बढ़ते ही जा रहे हैं और इस वक्त ये खौफनाक सूरत इख्तियार कर चुके हैं। इस सारे इशू के ऊपर अडियाला जेल के बाहर ज़ियाउल्लाह एडवोकेट साहब भी मौजूद थे, तमाम मीडिया भी मौजूद था और मीडिया को वहाँ पे ब्लैक आउट किया गया जब ये मिनिस्टर की गिरबान को घसीटा जा रहा था, जब केपी पुलिस को मार पड़ रही थी, पंजाब पुलिस उनको मार रही थी। ये सारे विजुअल जो हैं वो मीडिया को ब्लैक आउट किया गया था। ज़ियाउल्लाह एडवोकेट साहब भी वहाँ पे ऐनी शहद रहे सारे वाक़े के। ज़ियाउल्लाह एडवोकेट साहब क्या समझते हैं जिस तरह केपी के अंदर जो केपी के पुलिस है उनका साथ जो रवैया रखा गया है, जिस तरह वहाँ पे पुलिस आती है, केपी की पुलिस आती है या पंजाब पुलिस वहाँ पे उनके साथ जिस बुनियाद के ऊपर रवैया रखती है, वो किस कदर आप देख रहे हैं? देखें, बेसिकली आज जो वाक़या हुआ है उसमें एक मिनिस्टर साहब की बात नहीं है। ये तो डॉक्टर शफकत अयाज साहब थे, स्पेशल एडवाइज़र चीफ मिनिस्टर केपी के, उनके साथ ये बिल्कुल लिटरली हाथापाई की हद तक चीज़ें हुई। आपके सामने है, मैं मौजूद था दरमियान में, इधर से SP साहब उन पे हमलावर हुए हैं, ASP साहिबा थी, उसके अलावा 4-5 थानों के SHOs थे, उनके साथ जितने भी कांस्टेबल और जवान थे। ये इशू असल में है क्या, ये आपके नाजरीन को और आवाम को बेसिकली समझने की ज़रूरत है। जब तक इसको समझा नहीं जाएगा, इस तरह की जो प्लांटेड चीज़ें होती हैं ना, उनके असरात बहुत दूर तक जाते हैं। ये इंतहाई सेंसिटिव मामला है। आपने पिछले हफ्ते शमदाना के साथ ये किया, उसके बाद फिर आपने अली अमीन गंडापुर साहब के साथ किया, आज मीना खान थे, सुहेल खान थे और डॉक्टर शफकत अयाज साहब थे। KPK से जो भी मिनिस्टर आता है, KPK से जो भी MLA आता है, KPK से जो भी MPA आता है,
جان بوجھ کے اس طرح کی کوشش کی جاتی ہے کہ صوبائیت کو ہوا دی جائے اور معاملات کو بگاڑا جائے تاکہ صوبے آپس میں کلیش میں آئیں اور معاملات پھر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ ہو، اور جو مقاصد پنجابستان والے یہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان کے آقا جو ان کے تھنک ٹینک ہیں جو بیٹھی ہوئی میں سمجھتا ہوں کہ بد نصیب رجیم ہے یہ موجودہ، ان کے حصے میں یہ چیزیں آنی ہیں۔ اور آپ دیکھیں کہ آج کی ہی سچویشن دیکھ لیں، بہت سارے معاملات ایسے ہیں جن کو ہم نے نیشنل لیول پہ تو اجاگر کیا ہے، لیکن اب ہم ان چیزوں کو انٹرنیشنل لیول پہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں۔ اپنے اوورسیز پاکستانیوں کو بتائیں گے کہ آپ کے ملک کے خلاف کتنی بڑی سازش ہو رہی ہے اور آپ کے ملک کو توڑنے کے درپے ہیں۔ آپ کسی کی تضحیق کریں گے، کسی کی سیلف رسپیکٹ مجروح کریں گے اور آپ کہیں گے کہ پھر آپ بھی پرسکون رہیں اور آپ کے بچے بھی پرسکون رہیں، تو ایسا نہیں ہوگا۔ آج ڈاکٹر شفقت یہاں پہ رکوں گا، یہاں پہ تازہ خبر آ رہی ہے کہ کے پی پولیس کی جانب سے وہاں پہ جو حکومتی عہدیداران ہیں، نون لیگ کی حکومت کے اہم عہدیداران ہیں، ان کے ساتھ کے پی پولیس نے بھی بدلہ لینے کی کوشش کی ہے۔ کے پی پولیس بھی اس وقت حرکت میں آ چکی ہے۔ جیسے پنجاب پولیس نے یہاں پہ اڈیالہ کے باہر یہ واقعہ دکھایا ہے، جیسے یہاں پہ جو کے پی منسٹر کے ساتھ علی امین گڈاپور ہوں، شمدانہ گلزار ہوں، پنجاب پولیس کی جانب سے جس طرح کا رویہ دکھایا گیا، اسی طرح کا رویہ اب دیکھا گیا ہے۔ کے پی پولیس نے بھی ہاتھ اٹھانا شروع کر دیا ہے۔ یہ اس وقت ویژول سوشل میڈیا کے حوالے سے ذرائع بتا رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ اعلان انہوں نے ان تمام صوبائی وزراء نے وہاں پہ موجود ہوتے ہوئے کر دیا تھا کہ اب دیکھیے گا کہ آگے ہوتا کیا ہے، ہم اپنی بے توقیری مزید برداشت نہیں کریں گے، اپنے صوبے کی بے توقیری مزید برداشت نہیں کریں گے۔ حالانکہ ڈاکٹر شفقت نے تو مثال دی، ویڈیو دکھائی کہ پرسوں آپ کے ایم پی ایز کو، آپ کے جو بھی کرتا دھرتا ہیں ان کو ہم نے باعزت طریقے سے چھوڑا، اور انہوں نے مثال دی 4 اکتوبر والی کہ آپ کے پولیس والوں کی حالت کیا تھی، ہمارے کارکنان نے پکڑ لیا تھا اور ہم نے ان کو پھر بھی بخشا، چھوڑ دیا، معاف کر دیا، اس کے باوجود بھی آپ کو عقل نہیں آئی۔ آپ دیکھیں کہ 26 نومبر پہ بھی ہم نے آپ کے پولیس والوں، یعنی جو پنجاب پولیس تھی بیسیکلی، جو انسانی تذلیل میں ملوث ہے، جو اخلاقی اقدار سے گری ہوئی، گراوٹ شدہ زندگی گزار رہی ہے اور گراوٹ والی حرکتیں کر رہی ہے، تو اس کو سبق سکھانے کے لیے، سمجھانے کے لیے یہ سب کچھ کیا تھا۔ لیکن آپ دیکھیں کہ آج ملک کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ اوورآل اگر سچویشن دیکھی جائے تو کسی کو فیلڈ مارشل بنایا جا رہا ہے، کسی کو ایکسٹینشن دی جا رہی ہے، ملک کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا گیا ہے۔ ان کی خدمات کیا تھی؟ ان ایس ایچ اوز اور ان سپاہیوں کو جو ہمارے اوپر تشدد کر رہے ہیں یا ہماری تذلیل کر رہے ہیں، ان کو بھی کل کو عہدوں سے نواز دیا جائے گا۔ آپ دیکھیں کہ ان کی خدمات یہ تھیں کہ آپ نے 200 سے زیادہ عمران خان پہ مقدمے چلائے، وہ ان کی خدمات کیا تھی کہ آپ نے 26 نومبر کو 73 لوگوں پہ گولیاں برسائیں، ان کی خدمات کیا تھی کہ سنتاس معاہدہ معطل کروایا، ان کی خدمات کیا تھی کہ آپ نے میں سمجھتا ہوں کہ جو معصوم نہتی اور بے گناہ خواتین ہیں ان کی لیکن ضیاء ایڈوکیٹ صاحب، یہ ابھی تازہ ترین خبر آئی ہے، بیرسٹر گوہر کی ملاقات ہوئی عمران خان سے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہر طرح کے ہم مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں پاکستان کے لیے اور اس ملک کو بچانے کے لیے، انہوں نے ٹاسک دے دیا ہے کہ ہر طرح سے بات چیت کی جائے۔ دیکھیے، یہ بیرسٹر گوہر صاحب کا ذاتی بیان تو ہو سکتا ہے، ذاتی سٹیٹمنٹ تو ہو سکتی ہے، ان کا ذاتی خیال تو ہو سکتا ہے، لیکن ہم کبھی بھی ایسا نہیں چاہیں گے کہ آپ ان چند جو ظالم جرنیل ہیں ان کی گود میں جا کے بیٹھیں، یا جو چند بکاؤ ججز ہیں ان کے ساتھ جا کے آپ ان کی چاپلوسی کریں، یا جو چند نجم سیٹھی جیسے اور کامران شاہد جیسے اور دوسرے منیب فاروق جیسے یا حسن ایوب جیسے ٹاؤٹ صحافیوں کی بات جا کے مانیں اور ان کے کردار کو اجاگر کرتے ہوئے اپنی بات کرنے کی کوشش کریں یا اس طرح کی چاپلوسی کریں، تو ہم کبھی بھی نہیں مانیں گے، پاکستان کبھی بھی نہیں مانے گا، عوام کبھی بھی نہیں مانے گی، پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز نہیں مانیں گے۔ آپ خدا را ہوش کے ناخن لیں، وہ کریں جو عوام کی رائے ہو، جو عوام کی منشا ہو۔ تھینک یو سو مچ۔ اس وقت ضیاء ایڈوکیٹ صاحب اڈیالہ جیل کے باہر موجود ہیں۔ یہاں پہ ایک بڑا عجیب واقعہ پیش آیا اس وقت جب کے پی پولیس کی جانب سے وہاں پہ پہنچے اور پنجاب پولیس نے ان کو پکڑ لیا اور پھر ان سے عصا چھینا اور پھر گرفتار کیا۔
اس سے پہلے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا، شاندانہ گلزار صاحبہ کے ساتھ واقعہ پیش آیا، اور ابھی سوشل میڈیا ذرائع کے مطابق نون لیگ کے عہدیداران کا کے پی پولیس کی جانب سے بھی گھیراؤ شروع کر دیا گیا ہے۔ دیکھیں ایک چیز اور اس میں ایڈ کرتا چلوں کہ اس میں عوام پاکستان کو انوالو ہونے کی ضرورت ہے۔ یہ اتنا حساس معاملہ ہے کہ صوبائیت کو ہوا دے کے ملک کے خدا نخواستہ ٹکڑے کرنے کے در پہ ہیں یہ۔